کار امی ڈسپلن سان اور نیت گو برابر اچھا اصل آمت امہ موجود ات گو لطف یون چاہے ہت بھائی ام تہ بھائی وس بہ کر پنس پارلیمنٹ ممبرس یت کچھ جہت آسان مسودیس پن پارلیمنٹ فنڈ آسان تمہیں واگزار یہ گراؤنڈس خطر دین کی پوسن تم دن اس تیری وتہ یت کی سہ یت کچھ جہت آسان مسول جے کے تروا مز درامت پلوام ڈسٹرک مز اور مجھے پور یاد باقی ساتھی خاص کر شکر گزار ٹائمس پہ ٹائمس پہ باقی میون بھائی سر باقی شکریہ شکریہ بڑے فین